بسم اللہ الرحمن الرحیم. پروگرام قال اللہ میں انشاءاللہ آج ہم سورہ قصص کا پانچواں رکوع ترجمے اور تفسیر کے ساتھ پڑھیں گے. حسب ترتیب سب سے پہلے ہم ترجمہ پھر اس کے بعد تفسیر کریں گے. اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم. بسم اللہ الرحمن الرحیم. وَلَقَدْ آتَيْنَا مُوسَى الْكِتَابَ. اور بالتحقیق ہم نے دی موسیٰ کو کتاب. مِن بَعْدِ مَا أَهْلَكْنَا. بعد اس کے کہ ہم نے ہلاک کر دیا, تباہ کر دیا. اہلا کا یہلک اہلاک ہلاکت اردو میں بھی استعمال ہوتا ہے. بعد اس کے کہ ہم نے ہلاک کر دیا. القرون الاولا پہلی جماعتوں کو. قرون قرن کو کہتے ہیں, قرن کی جمع ہے, اور قرن جو ہے صدی کو کہتے ہیں, اور اس کا اطلاق قوموں پر بھی ہوتا ہے. تو القرون الاولا ہم نے ہلاک کر دیا پہلی جماعتوں کو. بصائر للناس یہ کتاب کی صفت ہے کہ موسیٰ علیہ السلام کو جو ہم نے کتاب دی, بصائر للناس لوگوں کے لیے باعث بصیرت ہے. بصائر بصیرت اردو میں بھی کہتے ہیں. تو سمجھ بوجھ والی کتاب ہے, لوگوں کو سمجھانے والی کتاب ہے, لوگوں کو صحیح گائیڈ کرنے والی کتاب ہے. تو بصائر کا ترجمہ آپ سمجھانے والی کتاب کے ساتھ بھی کر سکتے ہیں. تو بصائر للناس وہ کتاب ایسی تھی کہ باعث بصیرت تھی. وہدن یہ دوسری صفت ہے اس کی, اور ہدایت ہے. ورحمتن اور رحمت ہے. لعلہم یتذکرون شاید کہ یہ لوگ اس سے نصیحت حاصل کریں. وما کنت بجانب الغربی اور آپ نہ تھے اے محمد صلی اللہ علیہ وسلم, آپ نہ تھے بجانب الغربی مغربی جانب میں. اس قضینا الی موسی الامر جب ہم دے رہے تھے موسیٰ کو حکم. قضا یقضی بمعنی پورا کرنا, اور اس کے صلے میں جب الہ آ جائے تو بمعنی دینے کے ہوتا ہے. تو جب ہم دے رہے تھے موسیٰ کو الامر امر حکم. وما کنت من الشاہدین اور آپ نہ تھے حاضرین میں سے. شاہد شاہدین شاہد کی جمع بمعنی حاضر, اور نہ تھے آپ حاضرین میں سے. ولکننا انشأنا اور لیکن ہم نے پیدا کیا. قروناً بہت ساری بستیوں کو, بہت ساری جماعتوں کو. یہی قرن کا لفظ دوبارہ یہاں پر. انشا یونشیو انشا بمعنی پیدا کرنا, اور کسی چیز کو عدم سے وجود دینا. فتطاول علیہم العمر پس دراز ہو گئی, طویل ہو گئی ان پر عمریں, طویل زمانہ ان پر گزرا. وما کنت ساویاً فی اہل مدینہ اور نہیں تو تو رہنے والا مقیم. ساوی بمعنی مقیم رہائش پذیر. اسی سے مسوا ماخوذ, مسوا ٹھکانے کو کہتے ہیں. سوا یسوی بمعنی کسی جگہ ٹھکانہ پکڑنا. تو ما کنت ساویاً فی اہل مدینہ نہیں تو تو مقیم مدین والوں میں. تتلو علیہم آیاتنا کہ تو پڑھتا تھا ان کے اوپر ہماری آیتیں. ولکننا کنا مرسلین لیکن ہم ہی ہیں بھیجنے والے. ارسل یرسل ارسال بمعنی بھیجنے والا. وما کنت بجانب الطور اور نہ تو تو طور کی جانب. اذ نادینا جب ہم نے آواز دی, ندا دی اردو میں بھی کہتے ہیں. اذ نادینا جب ہم نے پکارا, ہم نے آواز دی. ولکن رحمتا من ربک لیکن رحمت ہے تیرے رب کی طرف سے. لِتُنذِرَ قَوْمًا تاکہ تو ڈرائے اس قوم کو. مَا أَتَاهُمْ مِن نَذِيرٍ کہ نہیں آیا ان کے پاس کوئی ڈرانے والا. مِن قَبْلِكَ تُس سے پہلے. لَعَلَّهُمْ يَتَذَكَّرُونَ شاید کہ وہ نصیحت حاصل کریں. تذکر نصیحت حاصل کرنا. وَلَوْلَا أَن تُصِيبَهُمْ مُصِيبَةٌ اور اگر نہ پہنچتی ان کو کوئی مصیبت. بما قدمت ایدیہم بسبب اس کے کہ جو ان کے ہاتھوں نے آگے بھیجا. فیقولو پس وہ کہتے. ربنا اے ہمارے رب. لولا ارسلت الینا رسولا تو نے کیوں نہ بھیجا ہماری طرف کسی رسول کو. فنتبع آیاتک پس ہم پیروی کرتے تیری آیتوں کی. ونکون من المؤمنین اور ہوتے ایمان والوں میں سے. فَلَمَّا جَاءَهُمُ الْحَقُّ
پس جب آیا ان کے پاس حق من عندنا ہماری طرف سے، قالو تو انہوں نے کہا، لولا اوتیا کیوں نہ دیا گیا اس کو، مثل ما اوتیا موسیٰ جیسے دیا گیا تھا موسیٰ کو، اولم یکفرو کیا انہوں نے کفر نہ کیا، بما اس کا اوتیا موسیٰ جو دیا گیا تھا موسیٰ کو، من قبلو پہلے، قالو انہوں نے کہا، سحرانی تظاہرا یہ دونوں جادو ہے جو ایک دوسرے کی موافقت کرتے ہیں، تظاہر کے معنی ایک دوسرے کی مدد کرنا اور ایک دوسرے کی موافقت کرنا، وقالو اور کہا انہوں نے، انا بکل کافرون بے شک ہم تو ان سب کے انکاری ہیں، ہم سب سے کفر کرتے ہیں، قل کہہ دیجئے، فأتوا بکتاب من عند اللہ سو لے آؤ کوئی کتاب اللہ کی طرف سے، ہوا اہدا منہما جو زیادہ ہدایت والی ہو ان دونوں سے، اتبعہ میں اس کی پیروی کروں گا، ان کنتم صادقین اگر تم سچے ہو، فَإِن لَمْ يَسْتَجِيبُوا لَكَ پس اگر وہ جواب نہ دے تجھے، فَعْلَمْ تو جان لے، اَنَّمَا يَتَّبِعُونَ أَهْوَاءَهُمْ کہ وہ لوگ پیروی کرتے ہیں اپنی خواہشات کی، وَمَنْ أَضَلُّ اور بہت بڑا گمراہ ہے وہ شخص، ممن اتبع هواه جو پیروی کرے اپنی خواہش کی، اس سے بڑھ کر کوئی شخص گمراہ نہیں، جو شخص اپنی خواہشات کی پیروی کرتا ہے، بغیر هدى من الله بغیر اللہ کی رہنمائی کے، ان اللہ بے شک اللہ، لا يهدي القوم الظالمين ہدایت نہیں دیتا ظالم قوم کو، ظالم لوگوں کو، ولقد وصلنا لهم القول اور بالتحقیق ہم پے در پہ بھیجتے رہے ان کے پاس، القول اپنا قول اپنا کلام، وہی، لعلہم یتذکرون شاید کہ وہ لوگ نصیحت حاصل کریں۔ تو یہاں پر سورہ قصص کا پانچواں رکوع اور ایک آیت مکمل ہو گئی، ایک آیت اس لیے ہم نے زیادہ کی کہ اس کا تعلق پیچھے عبارت کے ساتھ ہے۔ اب حسب ترتیب اس میں ہم تفسیر کریں گے۔ وَلَقَدْ آتَيْنَا مُوسَى الْكِتَابَ پیچھے حضرت موسیٰ علیہ الصلوۃ والسلام کا ذکر تھا، اور کیسے حضرت موسیٰ علیہ السلام نے ہجرت کی، اور کیسے حضرت موسیٰ علیہ السلام کو نبوت ملی، پھر فرعونیوں کا کیسے حضرت موسیٰ علیہ السلام نے مقابلہ کیا، اختصاراً اس کا ذکر آیا، اور فرعونی کیسے تباہ ہوئے اس کا بیان تھا۔ اب اس آیت میں ذکر ہے وَلَقَدْ آتَيْنَا مُوسَى الْكِتَابَ کہ ہم نے موسیٰ علیہ السلام کو کتاب دی، من بعد ما اہلکنا القرون الاولی، دیکھیں دائی جو ہے، چونکہ اس سورت کا بنیادی موضوع وہ دائی کا ہے، دعوت کا ہے، تو اس لیے دعوت کے دو بڑے جو ہے اجزاء ہیں اور دو بڑے حصے ہیں دعوت کے۔ ایک دعوت وہ ہے کہ جو دعوت ہے نفس ایمان کی طرف، مطلق ایمان کی طرف، اور دعوت کا دوسرا حصہ ہے جو تکمیل ایمان کا حصہ کہلاتا ہے۔ تو دائی کافروں کو اور غیر مسلموں کو جو دعوت دیتا ہے وہ مطلق ایمان کی دعوت دیتا ہے، پھر یہی دائی اپنے لوگوں کو اور اپنے مسلمانوں کو دعوت دیتا ہے، اور یہ دعوت ہوتی ہے تکمیل ایمان کی، اس لیے کہ ایمان کے یہ دو حصے ہیں، ایک مطلق ایمان ہے اور ایک کامل ایمان ہے۔ تو جو انسان سے مطلوب ہے وہ مطلق ایمان نہیں بلکہ کمال ایمان مطلوب ہے، اس لیے دائی جو ہے جب مطلق ایمان لوگوں کو دعوت دے دیتا ہے تو اس کے بعد پھر جب لوگ ایمان میں داخل ہو جاتے ہیں تو اس کو اس بات کی فکر کرنی چاہیے کہ ان لوگوں کا ایمان اب کامل ہو اور اللہ سبحانہ و تعالی کی معرفت اور اس کا قرب ان کو کامل طریقے سے حاصل ہو۔ تو یہ دوسرا حصہ جو ہے یہ اپنے مسلمان اور تسلیم شدہ لوگوں کے اندر گزرتا ہے۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا الایمان بضع وسبعون شعبہ کہ یہ جو کامل ایمان ہے اس کے 70 پارٹس ہیں، 70 حصے ہیں۔ تو اب اگر کسی شخص کے اندر یہ 70 اجزاء مکمل ہو جاتے ہیں تو وہ آدمی کامل ایمان والا کہلاتا ہے اور کامیاب انسان کہلاتا ہے۔ مطلق ایمان کی خصوصیت یہ ہے
कि मुतलक ईमान एक ऐसी चीज़ है जो इंसान को हमेशा की जहन्नम से बचाता है। अगर एक इंसान के अंदर ईमान है लेकिन उसका ईमान कामिल नहीं है तो भी ये मुतलक ईमान उसको ये फ़ायदा देगा कि एक न एक दिन बिल आखिर उसे ये ईमान जहन्नम से निकाल कर जन्नत में पहुँचा देगा। यह है मुतलक ईमान का फ़ायदा। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, यदखुलु अहलुल जन्नतिल जन्नता व अहलुन नारिन नारा, जन्नती जन्नत में दाखिल हो जाएगी जहन्नमी जहन्नम में। थुम्मा यकूलुल्लाह, फिर अल्लाह सुभानहु व तआला की तरफ से ऐलान होगा, अखरिजु मन काना फी क़ल्बिही मिसक़ालु हब्बतिन मिन खिरदलिन मिन ईमान, जिसके दिल में ज़र्रा बराबर राई बराबर भी ईमान है उसको जहन्नम से निकाल दो। तो ये मुतलक ईमान की ये खसूसियत है कि ये इंसान को हमेशा की जहन्नम से निजात दिलाता है। और कामिल ईमान की ये खसूसियत है कि ये इंसान को इब्तिदान जन्नत में दाखिल करता है और जहन्नम में जाने से बचा देता है। इसलिए मुतलक ईमान के बाद तकमील ईमान ज़रूरी है। और रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाया कि इसके 70 से ज़ायद हिस्से हैं, तो लिहाजा वो 70 हिस्से रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने बयान फरमाए हैं। तो ये 70 हिस्से अगर किसी के वजूद में और किसी के आमाल में और अकायद और नज़रियात में मौजूद है तो वह कामिल मोमिन है और ये ईमान इंशाअल्लाह उसको इब्तिदान जन्नत में दाखिल करेगा। इसलिए मूसा अलैहिस्सलाम को किताब दी गई, फरमाया वलकद आतीना मूसल किताब। तो ये तकमील ईमान का हिस्सा है कि अब कामिल ईमान का दौर जो था फिरौनियों के साथ मुतलक ईमान की दावत थी वो मुकम्मल हुई। अब जो आपके पास बनी इसराइली हैं तो इनमें ये कोशिश की जाए कि इनकी ईमान की तकमील हो और इनको मारिफत खुदावंदी मुकम्मल तौर पर हासिल हो। तो इसलिए इस तकमील ईमान के लिए दो चीज़ें ज़रूरी हैं, एक किताब और उस किताब की वो फ़हम जो फ़हम जो है रसूल दे। किताब अगर कोई शख्स किताब लेता है और फ़हम रसूल की नहीं लेता और रसूल ने जो तारुफ़ करवाया होता है और उसकी जो वजाहत की होती है किताब की वो वजाहत रसूल की नहीं लेता है तो फिर याद रखो कि वो शख्स भी कभी अपने ईमान को कामिल नहीं कर पाएगा। तकमील ईमान के लिए दो चीज़ें ज़रूरी, रसूल भी हैं और किताब भी। तो इससे उन लोगों की गुमराही ज़ाहिर होती है जो अपने आप को रसूल से मुस्तगनी समझते हैं और कहते हैं कि जब हमारे पास अल्लाह की किताब आ चुकी है और हम अरबी ग्रामर समझते हैं तो अब हम अपनी अरबी ग्रामर के मुताबिक ही किताब को हल करेंगे और जो माना हमें समझ में आएगा अरबी ग्रामर के एतबार से क़ुरान का वही माना हम मुराद लेंगे और रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने जिसकी वजाहत और तशरीह की है वो माना हम मुराद नहीं लेंगे, तो ये खुली गुमराही है। तो ये तकमील ईमान का हिस्सा है दाई का। वलकद आतीना मूसल किताब, हमने मूसा अलैहिस्सलाम को किताब दी। और मशहूर है, सबको मालूम है कि किताब कौन सी थी, वह तौरात थी जो मूसा अलैहिस्सलाम को दी गई। ये बात तवातुर से मनकूल है कि तौरात हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम को दी गई है और तौरात ही उस किताब का नाम है कि जो मूसा अलैहिस्सलाम को अल्लाह की तरफ से मिली। अब बाद लोगों ने इतनी बदही चीज़ों के अंदर भी शुबहात निकालना शुरू कर दिए और इनका भी इनकार करना शुरू कर दिया कि तौरात हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम को नहीं मिली। तो जब बदहियात का इनकार किया जाए तो उसके जवाब के अंदर किसी दलील को पेश करने की ज़रूरत नहीं होती है, इसलिए कि जो चीज़ तवातुर से साबित है और बदहियात से साबित है उसका जवाब कुछ नहीं होता सिवाय इसके कि ऐसे आदमी को बहस से जुदा कर दिया जाए। जब एक आदमी सूरज निकला और कहे कि मैं इसको तस्लीम नहीं करता हूँ तो ऐसे बेअक़ल आदमी से बहस करने वाला ख़ुद बेअक़ल होगा। तो हमने मूसा अलैहिस्सलाम को किताब दी, मिन बादी मा अहलकना अल-क़ुरून अल-ऊला। ये तकमील ईमान वाला जो हिस्सा है ये आते क़ुरबानियों के बाद। काफ़ी क़ुरबानियाँ इन्होंने दी, बनी इसराइली बच्चे ज़बह हुए, कितने औरतें जो है और कितने मर्द मशक्क़त की ज़िंदगी इन लोगों ने गुजारी, तकलीफ़ का दौर इन्होंने गुजारा। वो तकलीफ़ का दौर गुजार कर फिर बिल आखिर जो है अल्लाह तबारक व तआला की तरफ़ से इनको तकमील ईमान के लिए एक किताब दी गई और रसूल ने उसकी वजाहत की। तो याद रखें, इनकलाब जो आएगा वो ऐसे नहीं कि आपने कुछ बोल बोल दिए दाई को कहा जा रहा है, ये इनकलाब खून मांगता है और ये खून रेजी के बाद ही आएगा।
جیسے انجیل میں حضرت عیسیٰ علیہ السلام کا قول موجود ہے کہ میں اس لیے نہیں آیا ہوں کہ تمہارے درمیان جو ہے جوڑ پیدا کروں، بلکہ میں اس لیے آیا ہوں تاکہ تمہارے درمیان توڑ پیدا کروں اور تمہارے درمیان میں تلوار رکھوں، اور میں بیٹے کو باپ سے اور بہن کو جو ہے ماں بہن سے جدا کروں، بیٹی کو ماں سے جدا کروں، عقائد اور نظریات کی بنیاد پر۔ تو بہرحال یہ انقلاب جو آتا ہے اسلامی، یہ کافی جو ہے اس کے بعد قربانیوں کے بعد آتا ہے، اور ہر انقلاب کی خصوصیت ہے۔ آپ دنیا کے کسی بھی انقلاب کو دیکھ لیں، خواہ وہ کمیونسٹ کا انقلاب ہو، خواہ وہ فرانس کا انقلاب ہو، خواہ وہ جمہوریت کا انقلاب ہو، تمام انقلابات کے پیچھے ایک تاریخ ہوتی ہے، اور اس تاریخ وہ انسانی تاریخ جو ہے خون سے بھری ہوئی ہوتی ہے۔ تو ہم نے موسیٰ علیہ السلام کو کتاب دی، لیکن یہ کتاب جو ہے من بعد ما اہلکنا القرون الاولى، ایک بڑی طویل مسافت کے بعد اور کافی قوموں کی بربادی کے بعد، جماعتوں کی ہلاکت کے بعد ان کو دی۔ بصائر للناس، موسیٰ علیہ السلام کی کتاب کی تین صفتیں بیان کی جا رہی ہیں۔ ایک تو یہ ہے کہ بصیرت ہے، انسان جب اس کا مطالعہ کرتا ہے تو اس میں سمجھ پیدا ہوتی ہے، سمجھداری پیدا ہوتی ہے، اور اس کا ذہن کھلتا ہے۔ جب ذہن کھلتا ہے وہ ہدن، تو اس کو ہدایت ملتی ہے۔ دوسری صفت ہے ہدن، اس کو ایک راستہ مل جاتا ہے۔ پھر وہ رحمتن، پھر اس راستے پر جب وہ چلنا شروع کرتا ہے تو اللہ کی رحمت کا مستحق بنتا ہے۔ تو یہ تین صفتیں ہیں، یہ اللہ کی کتاب کی، تمام کتابوں کی یہی صفت ہے۔ قرآن کی بھی اللہ تعالیٰ نے یہی صفتیں بیان کی ہیں کہ یہ بصیرت ہے، ہدایت ہے اور رحمت ہے۔ تو پہلا درجہ بصیرت کا ہوتا ہے کہ اللہ کی کتاب میں سمجھ حاصل کی جائے، دوسرا درجہ ہدایت کہ اس راستوں کو سمجھا جائے کہ جن راستوں پر چل کر اللہ کی رضا حاصل ہوتی ہے، اور تیسرا درجہ ان راستوں پر چل کر اللہ سبحانہ و تعالیٰ کی رحمت یعنی جنت کا مستحق ہونا ہے۔ تو اللہ تبارک و تعالیٰ نے کتاب تو دی تھی، لعلہم یتذکرون، اس لیے تاکہ ممکن ہے کہ یہ لوگ اس سے نصیحت حاصل کرتے، بنی اسرائیلی، لیکن بعضوں خوش قسمت لوگوں نے اس سے نصیحت حاصل کی، اور بہت سارے بنی اسرائیلی ایسے تھے کہ انہوں نے اس کتاب کو پس پشت ڈال دیا۔ اب یہ تو یہاں پر ذکر موسیٰ علیہ السلام کا مکمل ہوا، اور موسیٰ علیہ السلام کی دونوں دعوتیں، مطلق ایمان کی اور تکمیل ایمان کی، اجمالاً ذکر ہوئی۔ تکمیل ایمان کی کچھ ہمارا اشارہ طور کچھ واقعات آگے بھی آنے والے ہیں۔ وما كنت بجانب الغربی، یہ موسیٰ علیہ السلام اور فرعون کا جو واقعہ ہوا ہے، تو اس میں یہ بتلایا جا رہا ہے کہ یہ واقعہ صرف ایک شخص کا نہیں ہے، یہ نظریات صرف موسیٰ اور فرعون کے نہیں ہیں، بلکہ یہ ہر دور کے اندر حق اور باطل کا یہ اختلاف اور جھگڑا چلتا رہے گا۔ ہر دور کے اندر جو ہے ایک موسیٰ ہوگا اور ایک جو ہے فرعون ہوگا۔ موسیٰ وہ ہوگا جو اللہ کی طرف سے اللہ کے دین کو پہنچانے کی کوشش کرے گا، اللہ کی طرف دائی ہوگا، اور فرعون وہ ہوگا جو اس دین کا مخالف ہوگا۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے دور کے فرعونیوں کا بیان اور رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی موسویت کا بیان اس آیتوں میں کیا جا رہا ہے کہ دیکھو، صرف اس دور میں موسیٰ کا انکار نہیں کیا گیا، بلکہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم جب تشریف لائے تو آپ علیہ الصلاۃ والسلام کی نبوت اور رسالت دلائل سے ثابت تھی، لیکن اس کے باوجود ان لوگوں نے اس کا انکار کیا، جیسے فرعون نے جو ہے موسیٰ علیہ السلام کی نبوت کا انکار کیا۔ فرمایا وما كنت بجانب الغربی، تو نہ تھا، یہاں پر كنت مخاطب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، اس سے مراد بجانب الغربی، مغربی جانب میں آپ نہ تھے، اس مغربی جانب میں۔ اس قضینا الی موسی الامر، جب ہم حکم دے رہے تھے موسیٰ علیہ السلام کو، ایک بات پہنچا رہے تھے، آرڈر دے رہے تھے موسیٰ علیہ السلام کو، وہ حکم کیا تھا؟ مفسرین کی رائے اس میں مختلف ہیں، لیکن جو علامہ قرطبی رحمۃ اللہ علیہ نے ایک رائے نقل کی ہے، وہ مجھے سیاق سباق کے اعتبار سے زیادہ مناسب لگتی ہے۔ وہ رائے یہ ہے کہ اس قضین الی موسی الامر، موسیٰ علیہ السلام کو جو امر دیا گیا، حکم دیا گیا تھا، وہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی اطلاع تھی، آپ علیہ الصلاۃ والسلام کی خبر تھی کہ آپ کا علیہ الصلاۃ والسلام آئے گے، اور آپ علیہ الصلاۃ والسلام جو ہے
بنی اسماعیل کے اندر ہوگی، ابراہیم علیہ السلام کے اولاد میں ہوگی، اور ان کی یہ صفت ہوگی، اس انداز سے وہ آئے گی۔ تو اس قضین الی موسی الامر، الامر سے مراد جو ہے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی پیشن گوئیاں تھیں جو اللہ سبحانہ و تعالیٰ نے، اور وہ خبریں تھیں جو اللہ سبحانہ و تعالیٰ نے موسیٰ علیہ السلام کو حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم کے متعلق دی۔ تو یہ خبریں، یہ ساری کی ساری رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے متعلق موسیٰ علیہ السلام کو ملی۔ تو جس وقت یہ باتیں بتائی جا رہی تھیں موسیٰ علیہ السلام کو، تو اس وقت آپ وہاں موجود نہ تھے۔ وَمَا كُنْتَ مِنَ الشَّاهِدِينَ، بلکہ آپ تو وہاں کیا حاضرین میں موجود نہیں تھے۔ اس پورے علاقے کے اندر جتنے بھی حاضرین تھے اور جتنے بھی بنی اسرائیلی تھے اور جتنے بھی اس وقت دنیا میں لوگ آباد تھے، آپ ان حاضرین میں کہیں پر بھی موجود نہ تھے۔ تو آپ علیہ الصلوۃ والسلام کے متعلق جو پیشن گوئیاں آئی، آپ علیہ السلام نے وہ پیشن گوئیاں یہودیوں کے سامنے پیش کی، اہل کتاب کے سامنے پیش کی کہ آپ لوگوں کے کتابوں کے اندر میرے متعلق پیشن گوئیاں آئی ہے، لیکن اس کے باوجود آپ لوگ پھر مجھے نبی کیوں نہیں مانتے ہو۔ تو یہ اب ہمارے پاس جو نسخہ تورات کا، انجیل کا، زبور وغیرہ کا موجود ہے، آپ اس کا مطالعہ کر سکتے ہیں کہ اس کے اندر بھی رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے متعلق صراحتاً جو ہے آپ علیہ الصلوۃ والسلام کی صفات کو بیان کیا گیا ہے، اور آپ علیہ الصلوۃ والسلام کے آنے کا ذکر اس میں موجود ہے۔ انجیل، متی کی انجیل اٹھائیں، مرقس کی، یوحنا کی انجیل اٹھائیں، یا آپ جو ہے یسیعیہ نبی کی جو ہے کتاب دیکھ لیں، یا تورات کو دیکھ لیں، ان تمام کتابوں کے اندر رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی پیشن گوئیاں بالکل صراحتاً موجود ہیں۔ اسی وجہ سے عبداللہ ابن سلام رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے جب وہ پیشن گوئیاں پڑھی تو اسی بنیاد پر تو وہ ایمان لے کر آئے تھے اور اسلام کے اندر داخل ہوئے تھے۔ تو وہ پیشن گوئیاں جو حضرت موسیٰ علیہ السلام کو اللہ تبارک و تعالیٰ نے دی تھی، آپ علیہ الصلوۃ والسلام ان پیشن گوئیوں کے موقع پر موجود نہ تھے۔ تو اس میں آپ علیہ السلام کی نبوت پر دو طریقے سے دلیل بن جاتی ہے۔ ایک تو یہ کہ حضرت موسیٰ علیہ السلام کو یہ بات بتائی گئی تھی، اور یہ بات ابھی بھی تورات، زبور، انجیل کے اندر محفوظ ہے باوجود اس اتنی تعریف ہونے کے بھی۔ دوسرا، آپ علیہ الصلوۃ والسلام کی نبوت پر یہ دلیل ایسے ہے کہ ایک ایسی چیز جو اہل کتاب کی کتابوں کے اندر موجود ہے، اور اہل کتاب کی تورات، زبور، انجیل ایسی کتابیں تھیں کہ جو صرف ان کے پادری اور ان کے علماء ہی جانتے تھے، ان کے راہبین ہی جانتے تھے، حتیٰ کہ ان کے جو عوام ہیں وہ بھی تورات، زبور، انجیل پڑھتے نہیں تھے، اور پڑھنے والے صرف جو ہے ایک مخصوص طبقہ تھا علماء کا، ان کا وہی پڑھتے تھے۔ تو وہ پیشن گوئیاں جو ان کی کتابوں کے اندر چھپی ہوئی تھی، رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے وہ پیشن گوئیاں لوگوں کے سامنے ظاہر کی۔ تو یہ کیسے آپ علیہ الصلوۃ والسلام کو پتہ لگا کہ ان کی کتابوں میں میرے متعلق پیشن گوئیاں موجود ہیں؟ تو اس کا علم نہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے کہیں سے تعلیم حاصل کی، نہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کسی مدرسے میں گئے، نہ آپ علیہ الصلوۃ والسلام نے کسی یہودی یا عیسائی عالم سے کسی قسم کا کوئی درس سنا، لیکن اس کے باوجود آپ علیہ السلام وہ پیشن گوئیاں جو ان کی کتابوں میں چھپی ہوئی ہے اس کو آپ علیہ السلام بیان فرما رہے ہیں۔ یہ دلیل ہے اس بات پر کہ آپ اللہ کے رسول ہیں، اور یہ باتیں اللہ تبارک و تعالی کی طرف سے آپ کو بتائی گئی۔ تو یہ اس آیت کے اندر رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی نبوت کے اوپر دو طریقوں سے دلیل بیان کی گئی۔ وَلَكِنَّا أَنشَأْنَا قُرُونًا، لَكِنَّا استدراک کے لیے آتا ہے۔ استدراک کا مطلب یہ ہوتا ہے دفع وہم، ایسا وہم جو ماقبل کلام سے پیدا ہو، لیکنہ کے ذریعے اس وہم کو دفع کیا جاتا ہے۔ تو اب سوال یہ ہوتا ہے کہ جب موسیٰ علیہ السلام کو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے متعلق ایسی صریح پیشن گوئیاں دی گئی تھی، اور جتنے حاضرین تھے اس وقت کے وہ بھی سب یہی جانتے تھے کہ ایک آخری نبی آنے والا ہے اور اتنی شان و شوکت والا وہ نبی ہوگا، تو یہ کیا وجہ ہے کہ یہودی عوام جو ہے وہ اس سے بے خبر ہیں؟ علماء تو جانتے تھے لیکن یہودی عوام وہ اس سے بے خبر ہے، اور وہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو نبی نہیں مانتے۔ یہودی علماء کے متعلق تو اللہ فرماتے الذین آتیناہم الکتاب یعرفونہ کما یعرفون ابناءہم، کہ وہ اللہ کے رسول کو، اللہ کا رسول ہونا جانتے تھے جیسے اپنے بیٹے کو جانتے ہیں کہ یہ میرا بیٹا ہے۔ تو ان کو تو اتنا یقین تھا، لیکن عوام جو ہے وہ کیوں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو نہیں جانتے تھے؟ حالانکہ یہ بات تو اس آیت سے پتہ لگ رہا ہے کہ یہ بات تو ان میں مشہور تھی، پھر اس کے باوجود
کیسے عوام سے یہ بات محو ہو گئی اور عوام اس بات کو بھول گئے. تو اس وہم کے ازالے کے لیے اللہ نے فرمایا ولیکن انشانا قرونا, بیچ میں کافی زمانہ گزرا ہے. ولیکن انشانا, لیکن ہم نے پیدا کیا, قرونا کئی جماعتیں, فتطاول علیہم العمر, جن کے اوپر مدت دراز گزری. حضرت موسیٰ علیہ السلام اور جناب نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے درمیان تقریباً 2500 سال کا فرق ہے, فاصلہ ہے. تو اس 2500 سالوں کے اندر کافی جو ہے نسلیں آئی اور ختم ہو گئی, قومیں آئی اور ختم ہو گئی. تو اس طویل عرصے کی وجہ سے ان کے عواموں کے ذہنوں سے یہ باتیں محو ہو گئی کہ آخر میں ایک نبی آنے والا ہے, اور یہ باتیں صرف ان کی کتابوں کی حد تک محدود رہی اور ان کے علماء تک محدود رہی. تو اس سے اس وہم کو دفع کیا گیا ہے کہ جب یہ بات اتنی مشہور تھی تو عوام سے یہ بات کیسے محو ہوئی. تو فرمایا ایسے محو ہو گئی کہ زمانہ درمیان میں طویل گزرا ہے, اور اس طوالت زمانے کی وجہ سے یہ بات ان لوگوں کے ذہن سے نکل گئی. وَمَا كُنْتَ سَاوِيًا فِي أَهْلِ مَدْيَنَةً, رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی نبوت پر تیسری دلیل. آپ علیہ الصلوۃ والسلام نے مدین کے حالات بتلائیں اور مدین کے متعلق آپ علیہ السلام نے معلومات دی, شعیب علیہ السلام کی اور اس کی قوم کی اور ان کے اوپر آنے والے عذاب کی, اور ان کے درمیان بات چیت جو ہوئی, مکالمے ہوئے, وہ ساری کی ساری باتیں, اور کیا معجزہ شعیب نے بتایا اور قوم نے ان کے ساتھ کیا کیا, حتیٰ کہ انہوں نے جو مشورے آپس میں چھپ چھپ کر کیے تھے وہ بھی رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے بتلائے. تو کیا آپ اہل مدین میں اس وقت موجود تھے؟ تو اللہ فرماتے ہیں وما کنت ساویا فی اہل مدینہ, آپ تو اہل مدین کے اندر موجود نہیں تھے. تتلو علیہم آیاتنا, کہ آپ ان پر ہماری آیتیں پڑھتے ہو, لیکن اس کے باوجود پوری وہ اہل مدین کی پوری زندگی آپ جو ہے ایسے بیان کر رہے ہیں جیسے آپ کے سامنے کے حالات ہو. تو اس سے کیا پتہ چلا؟ اس سے یہی معلوم ہوا کہ یہ خبریں جو ہے آپ کو کسی ایسی ذات کی طرف سے مل رہی ہے کہ جو علام الغیوب ہے, جو ماضی کا حال بھی جانتا ہے, حال کا حال بھی جانتا ہے اور مستقبل کا حال بھی جانتا ہے, اور وہ ایک اللہ کی ذات ہے. تو اس سے بھی آپ علیہ الصلاۃ والسلام کی نبوت ثابت ہوئی. وَلَكِنَّا كُنَّا مُرْسِلِينَ, یہ وہی دفعہ اشکال ہے لَكِنَّا کے ذریعے سے, کہ جب آپ علیہ الصلاۃ والسلام اہل مدین میں نہ تھے اور وہاں مقیم نہ تھے, تو پھر ایسی چھوٹی چھوٹی باتیں آپ علیہ السلام نے پوری اہل مدین کے متعلق بتلائی, یہ آپ کو کیسے معلوم؟ تو اللہ فرماتے ہیں لَكِنَّا كُنَّا مُرْسِلِينَ, مرسل کہتے ہیں بھیجنے والے کو, اور یہاں پر اس کا مفعول محذوف ہے, وَلَكِنَّا كُنَّا مُرْسِلِينَ ذَلِكَ الْأَخْبَارِ, یہ خبریں ہم ہی بھیجتے تھے آپ علیہ السلام کے پاس. یہ جو اطلاعیں ہیں سابقہ قوموں کی, تو آپ تو وہاں موجود نہیں تھے, نہ آپ کا مشاہدہ ہے, لیکن یہ خبریں ہم نے آپ کے پاس بھیجی, اور یہ دلیل ہے اس بات پر کہ آپ اللہ کے رسول ہیں. تو یہ تین دلیلیں ہوئی اللہ کے رسول ہونے پر. وَمَا كُنْتَ بِجَانِبِ الطُّورِ, اسی طرح اے محمد صلی اللہ علیہ وسلم, آپ نہ تھے طور کے جانب میں, اِذْ نَادَيْنَا, جب ہم نے پکارا. اب پکارا کس کو؟ عبداللہ ابن عباس رضی اللہ تعالیٰ عنہما فرماتے ہیں کہ اللہ سبحانہ وتعالی نے امت محمدی صلی اللہ علیہ وسلم کو پکارا تھا, حالانکہ وہ ابھی تک وجود میں نہیں آئے تھے, اور اللہ سبحانہ وتعالی نے ان سے بات کی, ان کی ارواح سے بات کی. تو اللہ سبحانہ وتعالی نے پکارا امت محمد صلی اللہ علیہ وسلم کو, اور یہ پکارنا ہوا جانب طور میں. تو اور جب موسیٰ علیہ السلام طور کے پاس گئے تھے اور اللہ تبارک و تعالی نے اس وقت امت محمدی کا ذکر کیا, تو موسیٰ علیہ السلام کو بڑا شوق ہوا اور کہا کہ یا اللہ یہ امت مجھے دے دیجئے. اللہ تبارک و تعالی نے فرمایا کہ یہ امت تو ہم محمد صلی اللہ علیہ وسلم کو دے چکے ہیں. تو انہوں نے عرض کیا اللہ اس امت کا مجھے دیدار کرا دیجئے. تو اللہ سبحانہ وتعالی نے امت محمدی صلی اللہ علیہ وسلم کو پکارا, اور انہوں نے ان کی پکار کا جو ہے جواب دیا, اور یہ اس وقت عالم ارواح کے اندر تھے, دنیا کے اندر آئے نہیں تھے. تو یہ ساری باتیں جو صرف موسیٰ علیہ السلام جانتے تھے اور موسیٰ علیہ السلام کے ساتھ ہوئی تھی, اور دوسرا اس وقت ان کے ساتھ کوئی بھی نہیں تھا, یہ ساری کی ساری ڈیٹیل, یہ ساری کی ساری باتیں اللہ تبارک و تعالی کی طرف سے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو بتائی جا رہی ہیں. تو یہ کیوں فرمائے؟ یہ اس لیے کہ یہ آپ کی نبوت کی دلیل ہے. وَلَاكِ الرَّحْمَةً مِّن رَبِّكَ,
یہ رحمت ہے آپ کے رب کی طرف سے، اس لیے کہ نبی کی نبوت، رسول کی رسالت یہ لوگوں کے لیے رحمت ہے۔ وما ارسلناک الا رحمۃ للعالمین، نبی جو آتا ہے وہ ایک اللہ کی رحمت کی شکل میں امت کے لیے آتا ہے، قوم کے لیے آتا ہے۔ تو آپ کو یہ ساری وحی اور ساری جو انفارمیشن دی جا رہی ہے یہ آپ کے رب کی طرف سے ایک رحمت ہے، اور اس رحمت کے لفظ میں اس بات کی طرف بھی اشارہ ہے کہ نبوت کوئی کسبی چیز نہیں ہے، کوئی ایسی چیز نہیں ہے کہ انسان جو ہے اس کو عبادت کے ذریعے سے، ریاضت کے ذریعے سے حاصل کر لے گا، نہیں، بلکہ یہ آپ کا رب اپنی یہ رحمت اور یہ عنایت جس کو دینا چاہے اس کو دے دے گا۔ اللہ تبارک و تعالی نے یہ رحمت یعنی یہ نبوت آپ کو دی، اور یہ اطلاع آپ کو دی، اور آپ کو نبی بنایا۔ لِتُنذِرَ قَوْمًا، تاکہ آپ ڈرائیں ایسی قوم کو، مَا أَتَاهُم مِّن نَّذِيرٍ مِّن قَبْلِكَ، کہ نہ آیا ان کے پاس کوئی ڈرانے والا آپ سے پہلے۔ اس سے مراد بنی اسماعیل کے وہ عرب ہیں جو رہتے تھے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے دور میں، آپ علیہ الصلاۃ والسلام کی زمانے کے اندر جو مشرکین تھے، ان کے پاس نبی تو کوئی اس وقت نہیں آیا تھا، لیکن نبوت کا پیغام ان لوگوں کے پاس آ چکا تھا۔ تو کسی نبی کا آنا یہ ضروری نہیں ہے، ضروری یہ چیز ہے کہ نبوت کا پیغام ان لوگوں تک پہنچ جائے۔ نبوت کا پیغام ان لوگوں تک پہنچ چکا تھا۔ لعلہم یتذکرون، آپ کو یہ نبوت دی گئی، آپ کو یہ کتاب دی گئی، اس لیے دی گئی تاکہ یہ لوگ نصیحت حاصل کریں۔ جیسے موسیٰ علیہ السلام کے لیے بھی آپ غور کریں، پیچھے یہی الفاظ استعمال ہوئے تھے لعلہم یتذکرون، تو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے لیے بھی یہی الفاظ استعمال ہو رہے ہیں کہ آپ کو جو نبوت دی گئی اور آپ کو جو کتاب دی گئی اس لیے تاکہ یہ لوگ نصیحت حاصل کریں۔ ولولا ان تصیب مصیبت، یہاں پر چار دلیلیں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی نبوت پر ہوئی۔ اب پانچویں دلیل خود ان کے ایک اندر کی بات تھی، اس کو اللہ سبحانہ و تعالی نے دلیل بنایا۔ وہ یہ کہ یہ سنتے تھے مشرکین مکہ کہ یہودی اور عیسائی ان کے پاس اللہ کے رسول آئے ہیں اور ان کو کتاب ملی ہے، تو ان کو بھی یہ آرزو رہتی تھی کہ کاش ہمارے پاس بھی کوئی رسول آتا، ہمارے پاس بھی کوئی نبی آتا۔ اور بس اوقات یہ آپس میں یہ بات بھی کہتے کہ اگر کل کلا کو اللہ تبارک و تعالی ہمیں پکڑے اور ہم پر عذاب لائے تو ہم یہ حجت پیش کریں گے کہ اللہ آپ یہودیوں کے اوپر عذاب لاتے ہو، عیسائیوں پر عذاب لاتے ہو، تو ایک بات سمجھ میں آتی ہے، اس لیے کہ ان کے پاس اللہ کا رسول آیا تھا، لیکن آپ ہمیں کیسے عذاب دیتے ہو، ہمارے پاس تو کوئی اللہ کا رسول نہیں آیا۔ تو یہ ان کے اندر کی بات تھی، اور اسی بات کو اللہ تبارک و تعالی نے دلیل بنایا، کہا یہ تو رسول کا مانگنا یہ تو تمہاری اپنی چاہت تھی، تو جب تمہیں رسول دے دیا گیا تمہاری چاہت پر تو چاہیے کہ تم ان کو خوش آمدید کہتے اور سر آنکھوں پر لیتے، لیکن تم نے ان کے ساتھ برتاؤ کیا کیا۔ فرمایا ولولا ان تصیب مصیبت، اگر اس طرح نہ ہوتا کہ ان کو پہنچتی کوئی آفت مصیبت، بسبب اس کے قدمت ایدیہم، جو ان کے ہاتھوں نے آگے بھیجے۔ اس لیے کہ انسان پر جو بھی مصیبت آتی ہے، یہ بھی ایک مستقل عنوان ہے، وہ انسان کے اعمال کی وجہ سے آتی ہے۔ انسان کے اچھے اعمال ہو تو اچھے فیصلے اوپر سے آتے ہیں، برے اعمال ہو تو اللہ تبارک و تعالی کے قانون کے مطابق جو ہے عذاب آتا ہے۔ فَيَقُولُ، تو یہ کہتے ہیں ربنا، اے ہمارے رب، لولا ارسلت الینا رسولا، تو نے کیوں نہ بھیجا ہماری طرف کسی رسول کو، فنتبع آیاتک، پس ہم اتباع کرتے، پیروی کرتے تیری آیتوں کی، ونکون من المؤمنین، اور ہم ہو جاتے ایمان والوں میں سے۔ تو یہ تو ان کی اپنی چاہت تھی، اپنا مطالبہ تھا جو یہ آپس میں کہتے تھے، تو اس کو بھی ایک دلیل بنایا گیا پانچویں، اور رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی رسالت کو اس سے بھی ثابت کیا گیا۔ اب یہ تمام دلائل کہ موسیٰ علیہ السلام کو اللہ تعالیٰ نے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے آنے کی خبر دی، آپ علیہ الصلاۃ والسلام کی امت کی اطلاع موسیٰ علیہ السلام کو دی گئی، آپ علیہ الصلاۃ والسلام نے گزشتہ واقعات جو تھے جن میں آپ علیہ السلام موجود بھی نہ تھے، اور آپ علیہ السلام ان کی بالکل من وعن، بالکل پوری ڈیٹیل اور پوری جو ہے خبر اچھے طریقے سے دے رہے ہیں، اور آپ علیہ الصلاۃ والسلام کو مانگنا اور آپ علیہ السلام کی چاہت، بلکہ ایک رسول کی چاہت، ان لوگوں کی خود اپنی طلب بھی تھی، اور آپ علیہ السلام کا آنا ان لوگوں کے لیے باعث رحمت اور برکت بھی تھا۔
اس سارے دلائل ان کو ذکر کرنے کے بعد جب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے آنے کا ذکر ہے تو اس وقت کے فرعونیوں نے ان کے ساتھ کیا کیا؟ فَلَمَّا جَاءَهُمُ الْحَقُّ مِنْ عِنْدِنَا، جب آیا ان کے پاس حق ہماری طرف سے، یعنی اللہ کا رسول آیا ان کے پاس اور اللہ کی کتاب ان کے پاس آئی، قالوا، تو انہوں نے کیا کہا؟ اب بہانے بازی، لولا اوتی مثل ما اوتی موسیٰ، کہ اس کو وہ چیز کیوں نہ دی گئی جیسے موسیٰ علیہ السلام کو دی گئی، یعنی موسیٰ علیہ السلام کو جو معجزات دیے گئے وہ اس کو کیوں نہ دیے گئے، موسیٰ علیہ السلام کو جیسے یکمشت کتاب دی گئی، اکٹھے ساری کتاب، سارے جو ہے پوری تورات ایک ساتھ دی گئی، تو اس کو پورا قرآن مجید ایک ساتھ کیوں نہیں دیا گیا؟ یہ وقفے وقفے میں تھوڑے تھوڑا کر کے جو ہے آیتیں لے کر آتا ہے، تو ایسا کیوں نہیں کیا گیا؟ ہم اس لیے نہیں مانتے کہ یہ قرآن مجید کو وقفے وقفے سے لے کر آتا ہے، اگر یہ قرآن کو یکمش لے کر آتا تو ہم اس کو مان جاتے. اب رسول جس کی رسالت اتنے مضبوط دلائل سے ثابت ہو گئی، اور وہ رسول جس کی رسالت سابقہ کتابوں سے ثابت ہو گئی، اس رسول کی رسالت کو دفع کرنے کے لیے کس قسم کا شبہ یہ لوگ پیش کر رہے ہیں، اس کی حقیقت اللہ نے بیان کی کہ انہوں نے کہا کہ موسیٰ علیہ السلام کی طرح ان کو اکٹھے کتاب کیوں نہیں دی گئی. اولم یکفروں، اللہ نے ان کے شبے کو توڑا. آپ لوگ یہ کہتے ہو موسیٰ علیہ السلام کی طرح ان کو کتاب کیوں نہیں دی گئی، تو اس سے تو یہ پتہ لگ رہا ہے کہ آپ لوگ بڑے جو ہے موسیٰ علیہ السلام کی کتاب کو ماننے والے ہو، حالانکہ تمہاری حقیقت تو یہ ہے کہ موسیٰ علیہ السلام کی کتاب کے متعلق تمہارا نظریہ یہ ہے کہ جیسے قرآن کو تم جادو کہتے ہو، موسیٰ علیہ السلام کی کتاب کو بھی جادو کہتے ہو. جیسے محمد صلی اللہ علیہ وسلم کے تم لوگ رسالت کے منکر ہو، اسی طریقے سے موسیٰ علیہ السلام کی رسالت کے منکر ہو. تو کم از کم دلیل میں ایسے شخص کو لاؤ کہ جس کو تم تو تسلیم کرتے، کم از کم دلیل میں ایسی بات تم لے کر آؤ کہ جو تمہارے نزدیک تو مسلم ہوتی. یہ تو بالکل عقل سے بھی گئی گزری بات ہے کہ جس جو چیز تمہارے نزدیک خود مسلم نہیں ہے، جسے تم خود نہیں مانتے ہو، اس محمد صلی اللہ علیہ وسلم کی رسالت کی نفی کے اوپر دلیل بنا کر پیش کرتے ہو، تو ایک معمولی عقل رکھنے والا شخص بھی جو ہے سمجھے گا کہ ان لوگوں کا یہ شبہ کتنا واہی اور کتنا بیکار تھا. تو فرمایا اولم یکفر بما اوتی موسیٰ من قبل، کیا انہوں نے انکار نہ کیا اس کا، اس کتاب کو جو موسیٰ علیہ السلام کو اس سے پہلے دی گئی؟ قالوا سحرانی تظاہرا، یہ ان کا فتویٰ تھا، یہ ان مشرکین مکہ کا، اور کہا یہ تو دونوں جادو ہیں، قرآن بھی جادو ہے اور یہ موسیٰ علیہ السلام کی تورات بھی جادو ہے. تظاہرا، یہ ایک دوسرے کی مدد کرتے ہیں توحید کے مضامین کے اندر، اللہ کی طرف دعوت دینے میں، آخرت کی طرف بلانے میں یہ ایک دوسرے کے ساتھ مدد کرتے ہیں. یہ مضامین اس کی تصدیق کرتے ہیں، قرآن کے مضامین اور تورات کے مضامین قرآن کی تصدیق کرتے ہیں. اور عجیب بات یہی ہے کہ اس محرف تورات کو بھی اگر آپ دیکھیں اور اس محرف انجیل کو بھی آپ دیکھیں تو آپ اس کے مضامین کو قرآن کے مطابق پائیں گے، نہ کہ یہود اور نصارہ کے اعمال اور عقائد اور نظریات کے مطابق. آپ موازنہ کر سکتے ہیں، تورات کو دیکھیں، تورات میں اللہ کی توحید کو دیکھیں اور انجیل کے اندر اللہ کی توحید کے بیان کو دیکھیں، اور دوسری طرف آپ قرآن کے بیان کو دیکھیں تو آپ ان کو ملتا ہوا پائے گے، بخلاف یہود اور نصارہ کے علماء نے اور ان کے راہبوں نے اور ان کے پادریوں نے جو ان کو نظریات دیے وہ تورات کے بھی مخالف ہے اور انجیل کے بھی مخالف ہے. وقالو، اور دوسرا ان مشرکین مکہ کا قول یہ ہے، انا بکل کافرون، ہم تو سب کے انکاری ہیں، ہم تو کسی کو نہیں مانتے، نہ تورات کو، نہ زبور کو، نہ محمد صلی اللہ علیہ وسلم کو، نہ حضرت موسیٰ علیہ السلام کو. تو جو چیزیں آپ کے نزدیک خود مسلم نہیں، جس کے آپ خود انکاری اور کافر ہو، تو اس کو دلیل بنا کر محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی نبوت کا انکار کیسے کرتے ہوں؟ قل فاتو، یہ دوسرے طریقے سے ان کی دلیل کرا دے. چلو ٹھیک ہے، آپ نہیں مانتے ہو، یہ تسلیمی جواب اس کو کہتے ہیں. ٹھیک ہے، آپ قرآن کو نہیں مانتے، ہم قرآن کی تعلیمات کو ایک طرف رکھ دیتے ہیں، آپ اس سے بہتر تعلیم لے کر آؤ، لیکن اس میں شرط یہ ہونی چاہیے کہ وہ قرآن جیسی تعلیم یا قرآن سے بہتر تعلیم ہو، اور دوسری یہ ہو کہ وہ من جانب اللہ ہو. یہ دو شرطیں ہو تو آپ جو بھی تعلیم لے کر آؤ اللہ کی طرف سے، ہم تو اسی لیے بیٹھے ہیں، ہم تو بندے ہیں، اللہ کی بات ماننے کے لیے بیٹھے ہیں، تو اللہ کی طرف سے جو بھی تعلیمات آ جائے آپ اس کو لے کر آ جاؤ، ہم اسے قبول کر لیں گے. تو اس میں یہ تسلیمی طور پر ان کو کہا گیا، فاتو بکتاب من عند اللہ، ٹھیک ہے لے آؤ کوئی کتاب اللہ کی طرف سے.
کوئی دستور زندگی اللہ کی طرف سے لے آؤ. ہوا احدہ منہما، جو تورات سے اور جو قرآن مجید سے زیادہ ہدایت دینے والا ہو، راہ بتلانے والا ہو، بہتر ہو ان دونوں سے. اتبعو، ہم جھگڑا نہیں کریں گے، ہم اس کتاب کو قبول کریں گے، اس نظام زندگی کو قبول کریں گے. ان کنتم صادقین، اگر تم سچے ہو تو پیش کرو. فَإِن لَمْ يَسْتَجِيبُوا لَكَ، اگر ان کے پاس کوئی بھی اس قسم کا نہ کتاب ہو نہ ان کے پاس کوئی دستور زندگی ہو، اور اس کے باوجود اللہ کے ایک مقدس رسول کا یہ انکار کرتے ہیں اور آپ کو کسی قسم کا کوئی جواب نہیں دیتے ہیں، فَعْلَمْ، تو آپ نتیجہ خود ہی نکال لیں، جان لیں. اَنَّمَا يَتَّبِعُونَ أَهْوَاءَهُمْ، کہ یہ لوگ صرف اور صرف اپنی خواہشات کی پیروی کرنے والے لوگ ہیں. یہ چاہتے ہیں کہ زندگی گزارنے میں ہم آزاد ہوں، نظریات بنانے میں ہم آزاد ہوں، اور جیسے ہم چاہے جس طریقے کی زندگی ہم چاہے گزاریں. لیکن در حقیقت جو لوگ اپنے آپ کو آزاد سمجھتے ہیں وہ بھی بہت زیادہ، بلکہ اسلام مسلمانوں کی بنسبت وہ بہت زیادہ جو ہے تنگی کی زندگی کے اندر مبتلا ہوتے ہیں، جیسے کہ مشاہدہ ہے. تو یہ لوگ در حقیقت اپنے خواہشات کے پیروکار ہیں. ان کا مذہب، ان کا دین صرف اور صرف خواہش پرستی ہے. اور سب سے بڑا گمراہ آدمی وہ ہے جو اپنی خواہشات کی پیروی کرے بغیر ہدم من اللہ، بغیر اللہ کی ہدایت کے. اگر اللہ کی ہدایت کے مطابق، اللہ کے دین کے مطابق ایک آدمی اپنی خواہش پوری کرتا ہے، وہ ہدایت والا ہے. اور وہی شخص اگر اس خواہش کو اللہ کے دین سے ہٹ کر پوری کرتا ہے تو وہ شخص گمراہ ہے. خواہش پرستی بری چیز ہے اگر وہ اللہ کی دین کے طریقے پر اس خواہش کو پورا نہ کیا جائے. ان اللہ لا یہدی القوم الظالمین، بے شک اللہ تعالی ہدایت نہیں دیتے ظالم قوم تو، جب تک وہ اپنی ظلم کی صفت کے ساتھ متصف ہے. یہاں پہ ظالم سے مراد کہ حق کو نہیں ماننا ہے. جب تک وہ اس صفت کے ساتھ موصوف ہے تو اللہ تعالی بھی ان کو زبردستی مسلمان نہیں کرتے، یہ اللہ کا دستور نہیں ہے. ہاں، اپنی ظلم کی صفت کو چھوڑ دے اور انصاف کی طرف آ جائے کہ جو بھی حق ہوگا ہم اسے قبول کریں گے، تب اللہ تبارک و تعالی انہیں ہدایت دے گی. تو ظالم جب تک ظلم کی صفت، یعنی حق کو تسلیم نہ کرنے کی صفت کے ساتھ قائم رہتا ہے، اللہ تعالی اسے ہدایت نہیں دیتے ہیں. تو اس کا یہ مقصد نہیں کہ اللہ تعالی ظالموں کو ہدایت نہیں دے، کافروں کو اللہ نے ہدایتیں دی ہیں، لیکن جب وہ اپنی اس صفت کو چھوڑنے پر تیار ہوتے. وَلَقَدْ وَسَّلْنَا، اب یہ تحقیقی جواب دیا کہ تمہارا شبہ یہ تھا کہ موسیٰ علیہ السلام کی طرح ان کے اوپر یکمشت کتاب کیوں نازل نہیں کی گئی. تو اس کا جواب یہ ہے، سن لو، لقد وصلنا لهم القول. وصل یوصل توصیل بمعنی رسیوں کے اندر اضافہ کرنا دھاگوں کا تاکہ وہ رسی جو ہے دراز ہو جائے. تو مطلب کہ ہم پے در پہ بھیجتے رہے پہ آپ لوگوں کے پاس القول، وہی کو، تاکہ آپ کا اور ہمارا رابطہ اور تعلق برقرار رہے، اور تھوڑی تھوڑی وہی آپ کے پاس آئے اور آپ اس کو یاد کریں اور اس کے اوپر عمل کریں. آپ کے فائدے کے لیے ہم نے یہ چیز بھیجی تھی، لعلہم یتذکرون، تاکہ تم لوگ نصیحت حاصل کرو، عمل کرنا تمہارے لیے آسان ہو، یاد کرنا تمہارے لیے آسان ہو. اور تم بے وقوف، جو چیز تمہارے فائدے کے لیے بھیجی گئی تھی اسی کو تم نے قرآن اور رسول کی نفی کی دلیل بنا کر جو ہے رسول اور قرآن کا انکار کر دیا. یہ ہے تمہاری عقل کی حد. تمہارے فائدے کے لیے ایک چیز تمہیں جو ہے ٹکڑوں میں دی جا رہی ہے. اگر اللہ چاہتے ایک مجھ دے دیتے، دی ہے موسیٰ علیہ السلام کو دی ہے، اگر اللہ چاہتے محمد صلی اللہ علیہ وسلم کو ایک مجھ دے دیتے، لیکن ایک فائدے کی چیز تھی کہ تھوڑا تھوڑا کر کے جو ہے تمہیں وہی تمہاری طرف بھیجی گئی، قرآن تمہاری طرف بھیجا گیا. تو جو چیز تمہارے فائدے کے لیے تھی، تمہارے تذکر کے لیے تھی، تم نے اس سے فائدہ اٹھانے کے بجائے اپنا ہی نقصان کیا. تو یہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے دور کے فرعونیوں کا بیان تھا. اور یہی حالت دیکھیں پیچھے فرعون اور موسیٰ کی ہوئی کہ 40 سال موسیٰ علیہ السلام جو ہے جب ان کو نبوت ملی فرعون کے پاس آئے، تو اتنا طویل عرصہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے مشرکین مکہ کے اندر گزارا، جتنا فرعون کے ساتھ جو ہے موسیٰ علیہ السلام نے گزارا تھا تقریباً. تو موسیٰ علیہ السلام جب آئے اور موسیٰ علیہ السلام نے معجزات دکھائے تو فرعون نے اس کا انکار کر دیا، حالانکہ پوری یہ طویل مدت ان کے پاس تھی. اسی طرح رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم جب 40 سال کے بعد نبوت کا اعلان کرتے ہیں اور ایسی باتیں ان کو بتلاتے ہیں کہ جو بغیر پڑھے اور بغیر علم حاصل کیے معلوم نہیں ہوتی ہیں، تو ان کو چاہیے تھا کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی نبوت کو تسلیم کر لیتے. لیکن جیسے فرعون نے
وہاں پہ انکار کیا، اسی طریقے سے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے فرعون، ابو جہل، ابو لہب، عتبہ، شیبہ وغیرہ نے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی رسالت کے انکار کیا، اور اس انکار کا بنیاد کسی دلیل کے اوپر نہیں بلکہ شبہات کے اوپر ہے. اللہ تبارک و تعالی ہمیں حق کے ساتھ وابستہ رکھے. وآخر دعوانا الحمدللہ رب العالمین.